بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یا علی علیہ السلام مدد. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرجہم. میں اس وقت امام زادہ عبداللہ علیہ السلام کے مرکز پہ موجود ہوں، حرم میں موجود ہوں. امام زادہ عبداللہ کا مزار جو ہے وہ ہمدان کے شہر میں ہے، یعنی کہ تقریباً وسط شہر میں. میں ان کی زری پہ داخل ہو رہا ہوں. آپ لوگ بھی زیارت کیجئے اور دعا کیجئے میرے لیے، اپنے لیے، اور زیارت سے شرف یاب ہوں. میں آپ سب لوگوں کی نیابت میں زیارت کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہم فرجہم و ظہورک. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمدان جو ہے وہ ایک ٹورسٹ سٹی ہے، سیاحتی شہر ہے. یہاں پر امام زادگان ہیں اور یہاں پر ظاہر ہے مشہد الکم کی طرح تو آپ کو دیگر زیارتوں پہ رش نظر نہیں آئے گا، کیونکہ یہاں پر غیر ملکی زائرین کا آنا جانا نہیں ہوتا. ایرانی آتے رہتے ہیں، جاتے رہتے ہیں، تو اس وجہ سے ایسی جگہوں پہ عمومی طور پر رش نظر نہیں آتا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہم فرجہم و ظہورک. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہم فرجہم و ظہورک. تربت مبارک حضرت امام زادہ عبداللہ علیہ السلام کی ہے. زیارت کیجئے، اپنے لیے بھی دعا کیجئے اور میرے لیے بھی دعا کیجئے. بہت ہی خوبصورت ایرانی نقش و نگار کا شیشے کا کام ہوا ہوا ہے، بہت ہی بڑے سائز کا فانوس لگا ہوا ہے اور بہت خوبصورت جگہ، بہت خوبصورت مزار اقدس ہے حضرت امام زادہ عبداللہ کا ہمدان میں. اگر آپ لوگ یہاں تشریف لا سکیں تو ضرور زیارت کیجئے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہم فرجہم و ظہورک.